नासा और जदीद एस्ट्रोफिजिक्स का डेटा ये साबित कर चुका है कि लोहा इस ज़मीन का कुदरती उन्सुर है ही नहीं, वो इस ज़मीन की पैदावार है ही नहीं, बल्कि करोड़ों मील दूर सुपरनोवा धमाकों के नतीजे में खला से ज़मीन पर गिरा है। लेकिन हैरत की बात यह है कि जिस हकीकत को साइंस ने अब दरियाफ्त किया है, कुरान ने 1400 साल पहले उसे एक लफ्ज़ अंज़लना में बयान कर दिया था। 1929 की एडविन हबल की एक्सपेंडिंग यूनिवर्स की रिसर्च से लेकर स्टीफन हॉकिंग की ब्लैक होल्स की रिसर्च तक, आज मैं आपको वो 7 साइंसी हक़ाइक़ दिखाऊंगा जहां जदीद तरीन रिसर्च और कुरान एक ही नुक्ते पर आकर के मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको सबसे हैरान कुन मौजज़ा कौन सा लगा। Number 1. Iron. लोहा। लोहा ज़मीन पर सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली धात है और इंसानियत के लिए इसके फ़ायदे बेशुमार हैं। कदीम ज़माने में इससे तलवारें और ढालें बनाई जाती थी और आज ये हर चीज़ की बुनियाद है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि लोहा ज़मीन का कुदरती उन्सुर है ही नहीं, वो ज़मीन का नेचुरल रिसोर्स नहीं है, वो ज़मीन पर पैदा ही नहीं होता। लोहे की असल अजीम सितारे हैं और इसके बनने का अमल कायनात के ख़तरनाक तरीन अमलों में से एक है। सितारे दरअसल गैस के बड़े बड़े गोले हैं जिनमें हाइड्रोजन और हीलियम गैस होती है। जब इनके मरकज़ में, इनके सेंटर में शदीद दबाव बढ़ता है तो हाइड्रोजन के ज़र्रात मिलकर हीलियम बनाते हैं, जिससे रोशनी और हरारत निकलती है, जैसे कि हमारे सूरज में हो रहा है। जब सितारे की हाइड्रोजन ख़त्म हो जाती है तो वो हीलियम को जलाकर कार्बन और फिर दीगर भारी अनासिर बनाना शुरू कर देता है। लेकिन जब बारी आती है लोहे की, तो कोई भी सितारा चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, लोहे को मज़ीद भारी उन्सुर में बदलने की ताब नहीं ला पाता और नतीजा ये होता है कि सितारा अंदर से फट जाता है, जिसे सुपरनोवा धमाका कहते हैं। इस धमाके से लोहे के अरबों टुकड़े स्पेस में बिखर जाते हैं। आज से तकरीबन 7 अरब साल पहले ज़मीन की तख्लीक के वक्त स्पेस से लोहे से लदे हुए शिहाब साक़िब हमारी ज़मीन पर गिरे। इसी हकीकत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह हदीद की आयत नंबर 25 में बयान फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है, व अंज़लनल हदीद फ़ीही बअसुन शदीदुन व मनाफ़िउ लिन्नास, और हमने लोहा उतारा जिसमें शदीद रुअब और ताकत है और इसमें लोगों के लिए फ़ायदे हैं। यहाँ लफ्ज़ अंज़लना, जिसका मतलब होता है हमने उतारा, इस साइंसी हकीकत की तस्दीक करता है कि लोहा ज़मीन पर बना ही नहीं है बल्कि बाहर से उतारा गया है, नाजिल किया गया है। Number 2. Atmosphere. गिलाफ़े हवाई। हमारी ज़मीन के गिर्द मौजूद हवा का गिलाफ ज़िंदगी के लिए सबसे अहम है। यह हमें सूरज की ख़तरनाक शुआओं, जिन्हें हम यूवी रेज़ कहते हैं, ये इन ख़तरनाक शुआओं से बचाता है जो कि कैंसर और डीएनए की तबाही का बाइस बनती हैं। स्पेस ख़तरनाक कायनाती शुआओं से भरा हुआ है। अगर ये गिलाफ ना होता, अगर ये एटमॉस्फेरिक लेयर ना होती तो ज़मीन पर ज़िंदगी सेकंडों में ख़त्म हो जाती। और यही एटमॉस्फेरिक लेयर ज़मीन के दर्जे हरारत को कंट्रोल में रखती है। अगर आप देखें तो स्पेस का दर्जा हरारत -270 डिग्री तक गिर जाता है, लेकिन हमारा एटमॉस्फेयर सूरज की गर्मी को कैद करके उसे पूरी ज़मीन पर फैलाता है। अगर हम अपने पड़ोसी चांद को देखें, जहां गिलाफ़े हवाई नहीं है, जहां एटमॉस्फेरिक लेयर नहीं है, तो वहां दिन में दर्जा हरारत 121 डिग्री तक पहुंच जाता है, जो कि एक उबलता हुआ टेम्परेचर है, और रात को -133 डिग्री तक गिर जाता है, जो कि एक जमा देने वाला टेम्परेचर है। लेकिन हमारी ज़मीन के इर्द गिर्द जो एटमॉस्फेरिक लेयर है वो हमारे ज़मीन के दर्जे हरारत को कंट्रोल में रखती है। इसके अलावा ये गिलाफ स्पेस से आने वाले पत्थरों को ज़मीन तक पहुँचने से पहले ही जला करके राख कर देती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह अंबिया की आयत नंबर 32 में इरशाद फरमाता है, वजअलना समाअ सक़फ़न महफ़ूज़ा व हुम अन आयातिहा मुअरिदून, और हमने आसमान को एक महफूज छत बनाया मगर वो उसकी निशानियों से मुंह मोड़े हुए हैं। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सक़फ़ महफूज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जिसके बारे में बाज़ उलमा ने कहा है कि इससे मुराद यही एटमॉस्फेरिक लेयर है, गिलाफ़े हवाई है जो ज़मीन पर इंसानियत की हिफाजत करती है। Number 3. Clouds. बादल। बादलों को देखकर ऐसा लगता है जैसे वो महज धुआं या हल्की सी धुंध है,
جن کا کوئی وزن نہیں، لیکن جدید سائنس اور ٹیکنالوجی نے جب ایک اوسط درجے کے بادل کی کثافت کو ناپا، اس کی موٹائی، لمبائی، چوڑائی کو ناپا، تو پتہ چلا کہ بادل کے 1 کیوبک میٹر میں آدھا گرام پانی ہوتا ہے۔ کیوبک میٹر بولتے ہیں جس کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی 1 میٹر ہو، وہ چاروں طرف سے 1 میٹر لمبا، چوڑا اور اونچا ہو۔ اگر 1 کلومیٹر لمبے اور چوڑے بادل کا حساب لگایا جائے تو اس کا وزن تقریباً 5 لاکھ کلو گرام، جو کہ 500 ٹن ہوتا ہے، اتنا زیادہ اس کا وزن بیٹھتا ہے۔ یہ وزن تقریباً 100 ہاتھیوں کے برابر ہے۔ یہ تو محض ایک چھوٹا بادل ہے، بڑے بادلوں کا وزن ہزاروں لاکھوں ٹن ہوتا ہے۔ قرآن کریم نے سورہ رعد کی آیت نمبر 12 میں صدیوں پہلے بتا دیا تھا، هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا وینشئ السحاب الثقال، وہی ہے جو تمہیں بجلی دکھاتا ہے ڈرانے اور امید دلانے کے لیے، اور وہی ہے جو بھاری بادل پیدا کرتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ ہے السحاب الثقال، جس کا مطلب ہوتا ہے بہت بھاری بادل، اور سائنس نے آج مانا کہ بادل ثقیل ہوتے ہیں، بھاری ہوتے ہیں، جبکہ قرآن نے یہ لفظ 1400 سال پہلے استعمال کیا تھا۔ Number 4. Expansion of the universe. کائنات کا پھیلاؤ۔ 1929 میں ماہر فلکیات ایڈون ہبل نے دریافت کیا کہ کائنات ساکن نہیں ہے بلکہ یہ مسلسل پھیل رہی ہے۔ اس نے دیکھا کہ دور دراز کی کہکشائیں ہم سے دور بھاگ رہی ہیں، جسے ہم ریڈ شفٹ کہتے ہیں۔ مشہور سائنسداں اسٹیفن ہاکنگ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ کائنات کے پھیلاؤ کی دریافت 20ویں صدی کے عظیم ترین ذہنی انقلابات میں سے ایک ہے۔ قرآن پاک کی سورہ ذاریات آیت نمبر 47 میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور آسمان کو ہم نے اپنے زور دست سے بنایا اور یقیناً ہم اسے وسعت دینے والے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ہم اس کو وسعت دینے والے ہیں، ہم اس کو پھیلا رہے ہیں۔ ٹیلی اسکوپ کی ایجاد سے سینکڑوں سال پہلے قرآن نے کائنات کے پھیلنے کی خبر دی تھی کہ کائنات وسعت پذیر ہے، یہ پھیلتی جا رہی ہے۔ Number 5. Solar orbit. سورج کا مدار۔ ایک زمانے میں یہ سمجھا جاتا تھا کہ سورج ساکن ہے اور زمین اس کے گرد گھومتی ہے۔ 512 میں کوپرنیکس نے بھی یہی نظریہ دیا کہ سورج مرکز میں ساکن ہے، وہ گھومتا نہیں ہے۔ یہ عقیدہ 1990 کی دہائی تک عام رہا، لیکن جدید سائنس نے ثابت کیا کہ سورج ساکن نہیں ہے بلکہ وہ اپنی پوری کہکشاں کے ارد گرد ایک مدار میں سفر کر رہا ہے۔ سورج کو اپنا ایک چکر پورا کرنے میں 230 ملین سال لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ یاسین کی آیت نمبر 38 میں ارشاد فرماتا ہے، وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، اور سورج اپنے ایک مقررہ راستے پر چل رہا ہے، یہ زبردست علم والے اللہ کا مقرر کردہ اندازہ ہے۔ اور دوسری جگہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 33 میں مزید ارشاد فرمایا، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ، اور وہی ہے جس نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو پیدا کیا، ان میں سے ہر ایک مدار میں تیر رہے ہیں۔ تو یہ آیتیں واضح کرتی ہیں کہ سورج ساکن نہیں ہے بلکہ سورج بھی اپنے مدار میں گھوم رہا ہے، اپنے اوربٹ میں گھوم رہا ہے۔ Number 6. Air density. ہوا کی کثافت اور بلندی۔ جب انسان زمین سے بلندی کی طرف جاتا ہے تو ہوا کا دباؤ کم ہونے لگتا ہے۔ ہوا کا دباؤ کم ہونے کا مطلب ہے کہ آکسیجن کے مالیکیولز کم ہو رہے ہیں۔ جیسے جیسے بلندی بڑھتی ہے، سانس لینا مشکل ہوتا جاتا ہے اور سینہ بھنچنے لگتا ہے، جیسے کوئی آپ کا گلا گھونٹ رہا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ ماؤنٹ ایوریسٹ پر چڑھنے والے کئی لوگ آکسیجن کی کمی کی وجہ سے جان گنوا دیتے ہیں۔ یہ سائنسی حقیقت قرآن نے سورہ انعام کی آیت نمبر 125 میں ایک مثال کے طور پر بیان کی۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ، اور جسے وہ گمراہ کرنا چاہے اس کا سینہ تنگ اور بھاری کر دیتا ہے، گویا وہ آسمان میں چڑھ رہا ہو۔ یعنی جب کوئی شخص گمراہی کے راستے پر چل پڑتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے سینے کو تنگ اور بھاری کر دیتا ہے، جیسے کہ آسمان پر چڑھتے وقت انسان کا سینہ بھاری پن محسوس کرتا ہے۔ سینہ تنگ ہونے کی یہ تشبیہ، یہ میٹافور بالکل اسی سائنسی کیفیت کی عکاسی کرتی ہے جو بلندی پر جانے سے ہوتی ہے یا پھر بلندی کی طرف پرواز کرنے پر ہوتی ہے۔ Number 7. Black holes.
روزن سیاہ. بلیک ہولز ان عظیم ستاروں کی باقیات ہیں جو دھماکے کے بعد اپنے اندر ہی سمٹ جاتے ہیں. ان کی کشش ثقل گریوٹی اتنی شدید ہوتی ہے کہ یہ ہر چیز کو ہضم کر لیتے ہیں، یہاں تک کہ روشنی بھی ان سے بچ کر نہیں نکل سکتی، اس لیے یہ نظر نہیں آتے، بلیک کہلاتے ہیں. سائنسدانوں نے ان کی 3 خوبیاں بتائی ہیں. پہلا، یہ غائب ہیں، نظر نہیں آتے. دوسرا، یہ بہت تیزی سے سفر کرتے ہیں. اور تیسرا، یہ اپنے راستے میں آنے والی ہر چیز کو صاف کر دیتے ہیں، نکل لیتے ہیں، جیسے کہ ویکیوم کلینر ہوتے ہیں. سورہ تکویر کی آیت نمبر 15 اور 16 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ. قسم ہے ان ستاروں کی جو پیچھے ہٹ جانے والے ہیں، جو پیچھے چلنے والے اور غائب ہو جانے والے ہیں. یہاں خنس کا مطلب ہے وہ جو چھپ جائے، نظر نہ آئے. جوار کا مطلب ہے تیزی سے چلنے والا، اور کنس کا مطلب ہے وہ جو جگہ کو صاف کر دے، جھاڑو دینے والا. یہ الفاظ جو قرآن میں استعمال ہوئے ہیں یہ ہو بہو بلیک ہولز کی سائنسی تعریف پر پورا اترتے ہیں. تو جو دریافتیں سائنس نے اتنے دن کے بعد آ کر کے کی اور سائنسدانوں نے ان تحقیقات کے نتیجے نکالنے میں اپنی پوری زندگیاں گزار دیں، قرآن نے 1400 سال پہلے ہی ان تمام چیزوں کو واضح کر دیا تھا. اس ویڈیو میں اتنا ہی. ایک بات یاد رکھیں کہ سائنس غلط ہو سکتی ہے لیکن اللہ رب العزت کا کلام ہمیشہ سچا ہی رہے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح کی مزید سائنسی رازوں سے پردہ اٹھائیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں. خدا حافظ.